السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مروی ہے کہ اللہ پاک زمین والوں پر عذاب کرنے کا ارادہ فرماتا ہے, لیکن جب بچوں کو قرآن پاک پڑھتے سنتا ہے تو عذاب کو روک لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کی تکلیف اور مصیبت سے بچائے. درود پاک کی کثرت کرتے رہے اور نیک کام کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.